السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ خیریت مفتی صاحب؟ ہاں بھائی خیریت ہے، اللہ کا شکر۔ طبیعت ٹھیک ہے نا آپ کی؟ جی ٹھیک ہے جی۔ بھائی فاروق بنگلور صاحب کو آپ نے کوئی خط لکھا تھا شورا بنا لے کر لے اس تعلق سے؟ اس کو بھائی فاروق بنگلور ہے نا، بنگلور میں بھائی فاروق کون ہے؟ یا مولانا احمد لاٹ صاحب کو یا مولانا ابراہیم دیولا صاحب کو؟ میں نے کسی کو کوئی خط نہیں لکھا کہ بھائی شورا بنا لو، آپ لوگ جو ہے شورا بنا لو۔ نہیں بھیا، میرے تو فرشتوں کو بھی خبر نہیں۔ انا للہ بھائی میں تیرا۔ ٹھیک ہے میں آپ کو بھیجتا ہوں، آپ کا آپ لوگوں کا نام لے رہے ہیں۔ مطلب میرے تو فرشتوں کو بھی پتا نہیں ہے، اور دارالعلوم دیوبند نے تو دونوں جماعتوں سے برابر کا فاصلہ بنا رکھا ہے۔ جی جی جی، اس کا حل نکلوائیے نا مفتی صاحب۔ جی اس کا حل نکلوائیے نا کچھ۔ ہم نہیں جانتے بھائی، ہم نے تو دونوں سے برابر کا فاصلہ بنا رکھا ہے، اور دارالعلوم میں تبلیغ کا کام بند کر رکھا ہے۔ دونوں جھگڑا ختم کرو گے اس کے بعد تبلیغ کا کام دارالعلوم میں ہوگا، اس سے پہلے نہیں ہوگا۔ نہیں لیکن دارالعلوم کا نام لے کر جو فائدہ اٹھا رہے ہیں اس کے تعلق تو غلط ہے، اس جھوٹ کا میں ہمارے پاس کی تو ہمارا غیروں کا مسئلہ ہے، ہمارا تھوڑا ہی ہے۔ دارالعلوم دیوبند الگ ہے، تبلیغ الگ ہے۔ ہم بھی آپ کو یاد ہوگا دارالعلوم میں ہم لڑے تھے تو تبلیغ والوں نے کوئی حصہ نہیں لیا، مظاہروں والے لڑے تو تبلیغ والوں نے کوئی حصہ نہیں لیا، جمعیت علماء والے لڑے تو تبلیغ والوں نے کوئی حصہ نہیں لیا، اب ان کی لڑائی میں ہم کیوں کودیں؟ تو وہی تو حضرت، کیونکہ اب جو عالمی شورا کے حضرات ہیں یا جو بھی ہیں وہ لوگ جو ہے بار بار ہر جگہ جو ہے دارالعلوم دیوبند کا موقف پیش کر رہے ہیں اور بول رہے ہیں دارالعلوم دیوبند نے ہم سے کہا۔ اس جھوٹ کا ہمارے پاس کیا علاج ہے؟ جی اس جھوٹ کا ہمارے پاس کیا علاج ہے؟ تو پروپیگنڈا کرتے ہیں تو غلط کرتے ہیں، دارالعلوم اس پہ بالکل دور دور سے بھی حصے دار نہیں ہے۔ جی چلیے مفتی صاحب، بہتر اللہ حافظ۔